शलोम अलैकुम बारयुहुशवा हमशाख। मैं आपका भाई पास्टर सुफियान बनियामीन आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आप देख रहे हैं सुफियान बीएम यूट्यूब चैनल। अजीजों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल के बटन को ऑल पर क्लिक कर दें और वीडियो को दूसरों के साथ शेयर करना हरगिज ना भूलें। अजीजों, आज का जो मौजू है वो है अल-हुय्यत अल-मसीह, और इस पर आज जो गुफ्तगू हमारी होगी वो होगी इस मुद्दे पर कि क्या कलमा जो है वो बाप है या बेटा है। कलमा से मुराद क्या है या कलाम से मुराद क्या है, जो यूहन्ना की इंजील पहले बाब की पहली आयत में बताई गई या लिखी गई। यूहन्ना रसूल ने जब ये आयत दर्ज की तो उन्होंने इस तनाजुर में इस आयत को दर्ज किया। याद रहे कि पाकिस्तान के अंदर इस आयत को लेकर या पूरी दुनिया के अंदर इस आयत को लेकर बहुत सारे अकायद जन्म ले चुके हैं, जबकि ये बात याद रहे कि इस अंजील को लिखने वाला जो शख्स है वो एक यहूदी है, और जब वो कलाम को लिखता है या ख़ास तौर पर यूहन्ना पहले बाब की पहली आयत में खुदा को कलाम कहता है या कलाम को खुदा कहता है, तो वो बिल्कुल भी नई चीज़ नहीं लिखता। बेसिकली ये जो पहली आयत है ये अहद अतीक को देखते हुए या यहूदी लिटरेचर को देखते हुए हमें पता चलती है कि यूहन्ना रसूल ने ये बात किस तनाज़ुर में लिखी या इसके मायने क्या थे। सो अजीज़ों, ये सारी बातें जानने के लिए हमारे साथ जुड़े रहें और वीडियो को पूरा देखिएगा। और अगर आप में से किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि इस तरह की बहुत सारी इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको मौसूल होती रहें और आपको मिलती रहें। सो बढ़ते हैं अपने मौजू की तरफ। दबार यहोवा यानी यहोवा का कलमा, जैसा कि यूहन्ना की इंजील में यूहन्ना रसूल ने पहले बाब की आयत नंबर पहली का 2 में कहा, इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ और कलाम खुदा था। आज हम इस बात पर बाखौर जायजा लेंगे कि क्या कलमा बाप है या बेटा है। सो अजीजों, एक बात जो है हम तय कर लें कि बाज लोग जब अपने उनके अकीदे की बात आती है, जहाँ पर उनके तालीम को ज़रब लगती है, तो वो यहूदी रबाइयों से बिल्कुल भाग जाते हैं, दौड़ लगा देते हैं। सो मैं एक बाइबल का एक स्केल तय करने जा रहा हूँ यहाँ पर, जिसको रद्द करने वाला एक नाफरमानी हो सकता है, एक बिदती हो सकता है, वरना खुदा के कलाम को मानने वाला कभी भी ऐसी बात नहीं करेगा। सो सुने, बाइबल मुकद्दस ने एक स्केल तय किया है कि आपने किन की बात को फाइनलाइज करना है, किन की बात को आपने सुनना है, और वो सुन ले कौन सी है। जब आप यिर्मयाह 31 बाब आयत नंबर 33 पढ़ते हैं तो वहां पर यूं दर्ज है कि इसराइल जो है वो अपने पड़ोसी से या अपने भाई से ये नहीं कहेगा कि मैं तुझे खुदा के बारे में बताऊं, क्योंकि वहां लिखा हुआ है कि तब छोटे से लेकर बड़ा मुझे जान लेगा। ठीक है, ये इसराइलियों के बारे में लिखा हुआ है। आप बेशक वहां का कॉन्टेक्स्ट भी देख लें यिर्मयाह 31 का, वहां लिखा हुआ है कि फिर मैं नया है जो है इसराइल के घराने और यहूदा के घराने से बांधूंगा, और वो मुझे छोटे से लेकर बड़े तक जो है वो सब जान लेंगे। कौन? इसराइली मुझे जान लेंगे। सो अजीजों, यहोशुआ हमशाख ने ये नया अहद बांधा। अब जो एजुकेशन जो है वो इसराइली जानते हैं खुदा के बारे में, वो दूसरा नहीं जानता। अब कोई उठकर ये गैर कवाम से आकर उठकर ये तय करना शुरू कर दे कि खुदा कैसा है जी, खुदा को हम कैसा समझें, या खुदा को कैसा आपने उसको अकनूम में बांटना है, तकसीम करना है, उसकी पर्सनैलिटी को 3 हिस्सों में डिवाइड कर देना है, या उसे जो है ये हदें लगा देनी है कि जी नहीं जी वो इंसान बन ही नहीं सकता, वो इंसानी सूरत में जाहिर ही नहीं हो सकता। सो ये सारी चीजें जो है अगर कोई गैर कवाम से उठकर आकर करता है तो उसकी बात को तस्लीम नहीं किया जाएगा जब तक जूडाइज्म से जो दलील ना मिल जाए। अब जूडाइज्म से भी आपने जो है मेयार तय करना है। सारा जूडाइज्म की आप बात नहीं तस्लीम कर सकते, ये भी बात है। आपने वहां से एक चीज जो है वो तय करनी है। वो तय क्या करनी है कि उसमें 2 घराने हैं इसराइल में, एक है यहूदा का घराना और एक है लावी का घराना। सो लावी का घराना जो है उनको तौरात सिखाने की जिम्मेदारी बख्शी गई, और मतलब कहानत जो है और बादशाह जो है, ये 2 एक अहम पहलू है इसराइलियों के अंदर। इन 2 पहलुओं को आपने फॉलो करना है, यानी ये 2 ग्रोह हैं, इनको आपने फॉलो करना है, बादशाहत और कहानत। अब मसला ये है कि यहाँ लोग कहानत को भी छोड़ चुके और बादशाह को भी छोड़ चुके और बादशाहत को भी भूल गए, और एक रट लगाई हुई है कि हम नहीं जी रबियों को मानते, हम नहीं जी रबियों को मानते। एक बात याद रहे कि जब कुछ झूठ बार बार बोला जाए ना जी, और बार बार ये सिखाया जाए, बार बार उसकी मुखालफत की जाए,
تو اس جھوٹ کو بھی لوگ حقیقت سمجھنا شروع کر دیتے ہیں, اس جھوٹ کو بھی لوگ سچ ماننا شروع کر دیتے ہیں. پاکستان کے اندر سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ لوگوں نے ربیوں کی اتنی مخالفت کی کہ اب ہر ایرا غیرہ اٹھ کر کہتا ہے جی میں ربیوں کو نہیں مانتا. یار خدا کا خوف کرے, آپ ربیوں کو نہیں مانتے. آپ ربی کا معنی کیا ہوتا ہے؟ ربی کا معنی پتہ کیا ہوتا ہے؟ ربی کا معنی ہوتا ہے استاد, سکھانے والا. اب ہر دوسرے بندے نے ایک پاسٹر کو اپنا استاد بنایا ہوا ہے, یعنی ربی بنایا ہوا ہے. آپ یہودی ربیوں کو کہتے ہیں ہم نے ان کو نہیں ماننا, تو اپنے پاسٹر کو آپ نے اپنا ربی بنایا ہوا ہے, یعنی استاد بنایا ہوا ہے. یا تو آپ بولے نا میں اپنے پاسٹر, میں کسی سیمنری کو بھی نہیں مانتا. پاکستان میں آپ سیمنریاں بند کر دیں, آپ بائبل کالج بند کر دیں, کیونکہ جہاں سے آپ سیمنری کرتے ہیں وہ جس سے آپ کرتے ہیں وہ آپ کا ربی ہوتا ہے, وہ آپ کا استاد ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ ایک راہ فرار کے لیے بہانہ جو ہے لوگوں نے بنایا ہوا ہے کہ نہیں جی اسی ربیوں کو نہیں مانتے. بھائی آپ ربیوں کو نہیں مانتے تو پھر آپ نے سیمنری کیوں کی, آپ نے استاد کیوں رکھا, آپ اپنے پاسٹر کے متحد کیوں چلتے ہیں, آپ اپنے یہاں پر فیس بک, واٹس ایپ, یوٹیوب پر اپنے استادوں کے راگ الاپتے ہوئے تھکتے نہیں, اور جہاں جوڈائزم کی بات ہوتی ہے وہاں آپ کہتے ہیں جی ہم ربیوں کو نہیں مانتے. حیرت کی بات ہے, یہ منافقت ہے اور جی بھر کر منافقت کی جاتی ہے. میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ یہودیوں میں سے بھی سکیل جو ہے وہ ہے لاوی کی کہانت اور ملکیسیدق کی کہانت اور بادشاہت. یہ دو گھرانے ہیں جن کی بات ایتھینٹک, 3 سٹیپ ہیں, پہلا اسرائیل, پھر اس میں سے یہودا اور پھر کہانت. یہ 3 سٹیپ ہیں, ان کی باتیں جو ہیں تسلیم کی جائیں گی. سو سنیں, عہد جدید جو ہے اس میں لاوی کے بہت سارے فیصلے ہیں, اور عہد جدید میں یہوشوا ہمشیاہ یہودا کا بادشاہ ہے. اور اگر آپ عہد جدید سے پہلے بھی چلے جائیں تو میں آپ کو بہت ساری دلیلیں صدوق گرانے کی دے سکتا ہوں جو یہ مانتے تھے کہ یہوہ انسانی شکل میں ظاہر ہوگا. یہوہ کو عہد جدید میں یا اینشنٹ جوڈائزم کے اندر یہودی جو ہے وہ یہ مانتے تھے کہ یہوہ خود جو ہے زمین پر ظاہر ہوگا. جیسا کہ میں اپنی پچھلی ویڈیوز میں بھی بہت ساری یہ تعلیمات دے چکا ہوں. اگر آپ میں سے کسی نے وہ ویڈیوز نہیں دیکھیں تو آپ الوہیت المسیح پر جو ہے وہ میرے موضوعات کو ضرور دیکھ لیں. اس پر کم از کم میں نے 20 ویڈیوز بنائی ہوئی ہیں, آپ انہیں ضرور دیکھیں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ یہودی اس کے بارے میں کیا جانتے تھے. لہٰذا یہ جو غیر قوموں سے اٹھ کر آ کر لوگ فیصلے کرتے ہیں یہوہ کیسا ہوگا کیسا نہیں ہوگا, میں نہیں ماننے والا, کیونکہ بائبل مقدس جو اتھارٹی دیتی ہے وہ اسرائیل کو دیتی ہے, غیر قوموں کو نہیں. غیر قوم بطور اسٹوڈنٹس جیسا وہ بتائیں گے ویسا سیکھ کر ہم چلیں گے. ٹھیک ہے جی. اب مسئلہ یہ ہے کہ ایک اور بھی چیز, جیسا کہ میں نے بتایا کہ ماڈرن جوڈائزم جو ہے وہ سارا کا سارا فیک جوڈائزم ہے, وہ خزاریوں سے آیا ہے. لوگ اب ان کو دیکھتے ہیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں, یہ بھی ایک بہت بڑی مصیبت ہے. سو شیطان نے اس قدر پاکستان کی کلیسیا کو ایک جنجال پورے کے اندر ڈالا ہوا ہے کہ لوگ اتنے گھمنڈی اور اتنے زیادہ وہ ہو چکے ہیں, بدزن ہو چکے ہیں اور گھمنڈی بھی ہو چکے ہیں, کسی کی بات سننے کے لیے تیار نہیں. ٹھیک ہے جی. ایک بکس بھر دیا گیا ہے اسرائیل کے خلاف اور ربائیوں کے خلاف اور اینشنٹ جوڈائزم کے خلاف بھی, کہ لوگ فٹ سے اپنے منہ سے یہ اقرار کر دیتے ہیں ہم نہیں مانتے یہودیوں کو, ہم نہیں مانتے ربیوں کو. تو بھئی آپ نے ماننا ہے, کہ اس کو بائبل تو یہی کہتی ہے کہ جو وہ کہیں گے وہی ماننا آپ نے. سو ایسا نہیں ہے, ہمیں اس رویے کو ختم کرنا ہے. سو آگے بڑھتے ہیں اور اس موضوع کو بہترین طریقے سے سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ اینشنٹ جوڈائزم نے اس طرح سے یہوہ کو پریزنٹ کیا ہے اور وہ کیسے مانتے تھے. سو آئیں شروع کرتے ہیں. ہم پرانے عہد نامے کے عبرانی نام کو بائبل میں سے دیکھیں گے. ہم دیکھیں گے کہ یہ نام یہوشوا ہمشیاہ میں کیسے پورا ہوتا ہے, یعنی دبار یہوہ کیسے پورا ہوتا ہے. دبار یہوہ یا یہوہ کا کلام, یہ یہوہ خدا کا مرکب نام ہے. دوبارہ سے سن لیں, یہ یہوہ خدا کا مرکب نام ہے. عہد نامہ قدیم میں یہ 242 دفعہ استعمال ہوا ہے. ایک الہی اظہار کے لیے یہ استعمال ہوتا رہا ہے, جس کو بہت زیادہ پاکستان میں کیا پوری دنیا میں نظر انداز کیا گیا ہے. اور وہی بات میں دوبارہ سے دہراؤں گا کہ لوگ کہتے ہیں یہ تارگوم میں استعمال ہوا ہے, یہ یہودی استعمال کرتے ہیں, ربی استعمال ہم نہیں مانتے. یہ راہ فرار ہونے والی بات ہے. سو لہٰذا لفظ دبار یہوہ خدا کا کلام, یعنی پہلی بار جب ہم اس کو دیکھتے ہیں تو یہ پیدائش کی کتاب 15 باب کی آیت نمبر 1 میں استعمال ہوتا ہے, یعنی یہوہ خدا کا نعم البدل نام بھی ہے یہ یہوہ دبار, یعنی یہوہ کا کلام. ٹھیک ہے جی. عبرانی لفظ دبار کے کئی معنی ہیں, مثلا عمل, ٹھیک ہے جی, اس کے بعد مشورہ. اور جب یہ یہوہ خدا کے ساتھ استعمال ہوتا ہے لفظ دبار, تو اس کا مطلب ہوتا ہے یہوہ خدا کا کلام
یا یہوہ خدا کا نیم البدل نام یا متبادل نام، ٹھیک ہے جی، جس کو ہم مرکب نام کہتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ یہوہ خدا کا کلام بن جاتا ہے۔ بہت سے لوگ اسے یہوہ خدا کی طرف سے بھیجا گیا پیغام سمجھتے ہیں۔ پیدائش 15 باب ہمیں سکھاتا ہے کہ ابراہیم نے یہوہ خدا کے کلام کو دیکھا اور اس کے ساتھ بات چیت کی۔ یہوہ خدا کے کلام کی طرف سے کہے گئے پہلے الفاظ اور بھی زیادہ دلچسپ سے ہیں یہاں پر جو ہم ابھی دیکھنے جا رہے ہیں۔ پیدائش 15 باب میں خداوند خدا یعنی یہوہ پاک خدا یوں ابراہیم سے کہتا ہے، جناب باپ ابراہیم سے، کہ ڈرو مت ابراہیم، میں تمہاری ڈال ہوں، تمہارا بہت بڑا اجر ہوں۔ یہاں زمین پر یہوشوا ہمشیاہ کی خدمت کے دوران ایک بلند اور واضح پیغام ہے۔ لفظ اجر مجھے مکاشفہ 22 باب آیت نمبر 12 کی یاد دلاتا ہے، جو یہوشوا ہمشیاہ کے عظیم وعدے کی بھی یاد دلاتا ہے۔ یہاں لکھا ہے، دیکھ میں جلد آنے والا ہوں اور ہر ایک کے کام کے موافق دینے کے لیے اجر میرے پاس ہے۔ اس کے لیے آپ دیکھیں یسایہ 40 باب آیت نمبر 10 بھی، یہ بھی آپ ضرور دیکھ لیجئے گا، ٹھیک ہے جی۔ آگے بڑھتے ہیں۔ یہوہ کلام سے وابستہ دوسرے الفاظ ممرا اور لوگاس ہیں۔ الفاظ دبار یہوہ، ممرا پرانے عہد نامہ میں یہوہ خدا کے واضح حوالہ جات ہیں۔ لوگاس ایک یونانی لفظ جس کا مطلب ہے وجہ یا حکمت، اور یہ کلام کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ سب سے مشہور آیت یوحنا کی انجیل 1 باب 1 آیت میں الوہیت کلمہ یا مسیح کے سلسلے میں پایا جاتا ہے۔ ابتدا میں کلام یعنی کلمہ یونانی میں لوگاس تھا، اور کلمہ لوگاس خدا کے ساتھ تھا، اور کلام لوگاس خدا تھا۔ اور اسی طرح یوحنا 1 باب کی آیت نمبر 14 میں کلمہ یعنی لوگاس مجسم ہوا یا کلمہ نے جسم اختیار کیا۔ مکاشفہ 19 باب آیت نمبر 13 میں یہوشوا ہمشیاہ کو واضح طور پر دبار یہوہ کے طور پر پیش کیا گیا ہے۔ وہ خون میں ڈوبی ہوئی پوشاک پہنے ہوئے ہے، یعنی صلیب پر اس کے کام کی یاد دہانی ہے، اور اس کا نام کلام خدا ہے، عبرانی میں دبار یہوہ ہے۔ یہاں پرانے عہد نامے میں سے یہوہ خدا کے کلام کے حوالہ جات کی ایک جزوی فہرست ہے جو آپ لوگوں کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ پیدائش 15 باب کی آیت نمبر 1 میں لکھا ہے، ان باتوں کے بعد خداوند کا کلام عبرانی میں دبار یہوہ رویا میں ابراہیم پر نازل ہوا، اور اس نے فرمایا، اے ابراہیم تو مت ڈر، میں تیری سپر اور تیرا بہت بڑا اجر ہوں۔ یہاں پر ابراہیم کو رویا میں کلمہ یہوہ دبار نظر آیا اور اس نے اس سے بات کی، ٹھیک ہے جی۔ یہاں یہ نہیں لکھا یہوہ اس کی رویا میں آیا، لکھا ہے کہ یہوہ دبار یہوہ اس کی رویا میں اس سے کلام کر رہا تھا، کلام نازل ہوا، کلام نے اس سے بات کی، کلمے نے بات کی، ٹھیک ہے جی۔ پہلا سیموئیل 3 باب آیت نمبر 10 لکھا ہے، تب خداوند آ کھڑا ہوا اور پہلے کی طرح پکارا۔ کون؟ یہوہ آ کھڑا ہوا اور پہلے کی طرح پکارا، سیموئیل سیموئیل سیموئیل، اور سیموئیل نے کہا، فرما کیونکہ تیرا بندہ سنتا ہے۔ تو جب آپ اس کو مسلسل پڑھتے ہیں تو آیت نمبر 21 میں یوں لکھا ہے، اور خداوند صلہ میں پھر ظاہر ہوا، کیونکہ خداوند نے اپنے آپ کو صلہ میں سیموئیل پر اپنے کلام عبرانی میں دبار کے ذریعے سے ظاہر کیا۔ کس کے ذریعے؟ دبار یعنی کلام کے ذریعے، کلمے کے ذریعے ظاہر کیا۔ کہ کلمے کے ذریعے کیسے ظاہر ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ یعنی سیموئیل نے یہوہ دبار کو دیکھا، یہوہ دبار اس پر ظاہر ہوا۔ تو یہ بائبل مقدس میں واضح طور پر نیم البدل کے طور پر یہوہ کے لیے جو ہے وہ نام استعمال ہوتا رہا ہے، یہوہ کو کلمہ کہا جاتا رہا ہے عہد عتیق میں۔ بہت سارے لوگ اس بات کو ماننے کے لیے تیار ہی نہیں، لوگ غیر قوم میں سے اٹھ کر، یعنی جو لوگ نسلی یہودی بھی نہیں ہے، جن کو عبرانی بھی نہیں آتی، جو لوگ یہ بھی سمجھتے ہیں کہ جی ہم سے بڑی کوئی فلم ہی نہیں ہے، وہ سارے لوگ کہتے ہیں نہیں جی یہ یہوہ دبار کا نام نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب اگر یہوہ دبار کا نام نہیں ہے تو یہودی جو کہ عبرانی ان کی اپنی مادری زبان ہے، انہوں نے جب آرامی میں اس کا ترجمہ کیا، ترگوم میں اور دیگر ورژن کے اندر، آرامی کے اندر، تو انہوں نے یہ کیوں لکھا ممرا؟ ممرا آپ کو پتا ہے کہ جو آرامی ہے اس میں کلام کو کہا جاتا ہے، تو جہاں جہاں یہوہ کے لیے یہ لفظ استعمال ہوئے ہیں وہاں اسے ممرا میں ترجمہ کیا گیا ہے۔ میں آپ کے لیے وہ سارے حوالہ جات کی جو لسٹ ہے آپ لوگوں کے سامنے پڑھ دیتا ہوں۔ تو میں آپ کے سامنے وہ حوالے پڑھتا ہوں
सारी तफसील पढ़ देता हूँ, आप उसे बगौर से सुन लें। याद रहे कि ये जो अरामी बाइबल है ये ट्रांसलेट खुद यहूदियों ने की है, ठीक है, और इसको बाज़ दफ़ा तफसीरी तर्जमा भी कहा जाता है। सो बाज़ लोग कहते हैं जी अहद अतीक का अरामी में जो तर्जमा हुआ था ये पहली सदी के बाद हुआ था, अहद जदीद के दौरान जब मसाया थे तब ये अरामी बाइबल नहीं थी। सो थी, तारगुम तब भी थी, ठीक है जी, इसके बड़े एविडेंस है मेरे पास, लेकिन मैं इस वीडियो में इतना वक्त नहीं है कि मैं आप लोगों को ये बता सकूं। सो आगे बढ़ते हैं, तो बाइबल के हवाला जात सुनते जाएं और फिर मैं इसको अरामी बाइबल से भी आप लोगों के सामने पेश करता जाऊंगा, ठीक है जी। हाँ जी, बाइबल का हवाला, तो भी इस बात में तुमने खुदावंद अपने खुदा का यकीन ना किया, ठीक है जी। और तारगुम में इस तरह से यह हवाला लिखा है, तो भी इस बात में तुमने मिमरा का यकीन ना किया, यानी कलमे का यकीन ना किया। इब्रानी बाइबल में यहोवा का यकीन ना किया और अरामी बाइबल में कलमे का यकीन ना किया, यानी मिमरा का, ठीक है जी। अब यहोवा को अरामी बाइबल में कलमा कहा जा रहा है। इसके लिए देखें इस्तस्ना पहला बाब आयत नंबर 32। फिर आगे बढ़ते हैं, बाइबल का बयान, और जो कोई मेरी उन बातों को जिनको वो मेरा नाम लेकर कहेगा ना सुने तो मैं उनका हिसाब उनसे लूंगा। तारगुम का हवाला, और जो कोई मेरी उन बातों को जिनको वो मेरा नाम लेकर कहेगा ना सुने तो मिमरा उनका हिसाब उससे लेगा। मिमरा कौन है? यहोवा। तो यहां अरामी बाइबल में यहोवा को मिमरा कहा जा रहा है, कलमा, ठीक है जी। मिमरा का मायने कलाम होता है, तो यहां अरामी बाइबल में यहोवा को मिमरा कहा जा रहा है, कलमा कहा जा रहा है, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं जी, बाइबल का तीसरा बयान है जी, तीसरा ही है, खुदावंद तेरे आगे आगे भस्म करने वाली आग की तरह पार जा रहा है। तारगुम का बयान सुन ले, मिमरा तेरा खुदा तेरे आगे आगे भस्म करने वाली आग की तरह पार जा रहा है, ठीक है जी। इस्तस्ना 9 बाब आयत नंबर 3, ठीक है जी। चौथा बयान बाइबल का, तब तुम अपने देवताओं से दुआ करना और मैं खुदावंद से दुआ करूंगा और वो खुदा जो आग से जवाब दे वही खुदा ठहरे। और सब लोग बोल उठे खूब कहा। तारगुम इसका तर्जुमा कैसे करती है सुने, तब तुम अपने देवता से दुआ करना और मैं मिमरा से दुआ करूंगा और वो मिमरा जो आग से जवाब दे वही मिमरा ठहरे। और सब लोग बोल उठे खूब कहा। यहां बार बार यहोवा के मुतबादल कलमा लफ्ज इस्तेमाल हो रहा है, यानी मिमरा यहोवा को डायरेक्ट कहा जा रहा है, यानी कलाम कलमा यहोवा को डायरेक्ट कहा जा रहा है, ठीक है जी। इसके लिए देखें सलातीन 18 बाब, पहला सलातीन 18 बाब आयत नंबर 24। बाइबल का अगला बयान, और उन्होंने खुदावंद खुदा की आवाज जो ठंडे वक्त बाग में फिरता था सुनी, और आदम और उसकी बीवी ने आपको खुदावंद खुदा के हुजूर से बाग के दरख्तों में छुपाया। तारगुम का बयान, और उन्होंने मिमरा की आवाज जो ठंडे वक्त बाग में फिरता था सुनी, और आदम और उसकी बीवी ने आपको मिमरा के हुजूर से बाग के दरख्तों में छुपाया। मिमरा के हुजूर यहोवा को डायरेक्ट कलमा कहा जा रहा है, ठीक है जी। ये बात कदीम कुतब से वाज़ह है, ये इब्रानी बाइबल कदीम कुतब से वाज़ह है कि मिमरा या दबार यहोवा ही को कहा जाता है। यसू अल मसीह यानी यहोशुआ हमशाह दबार यहोवा या मिमरा है जो मुजस्सम हुआ, यहोवा इंसानी बदन में जाहिर हुआ। आमीन। बारूक हाशिम। लिहाजा ये वाज़ह है कि अरामी बाइबल में यहोवा को कलमा कहा गया, क्योंकि दबार यहोवा दरअसल यहूदियों के नज़दीक ये एक निमुल बदल नाम है और उसे बतौर कलमा भी समझा जाता है। यहूदियों के अंदर ये आम है, हमारे नज़दीक ये बड़ा अजीब है, हम लोग ऐसा समझते हैं, लेकिन यहूदी उसे किस तरह से समझते हैं ये आप अरामी बाइबल से उनके कल्चर और उनकी लैंग्वेज और उनके ख्यालात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। आप बहुत सारे लोग जो हैं गैर अक़वाम में से आकर ये दावे ना करें कि जी वो गलत कह रहे हैं, ठीक है जी। आपको कोई अथॉरिटी नहीं उनको गलत कहने की, ठीक है जी। गलत उनको उन्हीं के लोग कहेंगे, आप नहीं। सो लिहाजा ये तय किया जाएगा कि ये बात कौन कर रहा है, ये कह कौन रहा है। लिहाजा ये बातें पास्टर सुफियान की नहीं हैं, ये बातें बाइबल की और जूडाइज्म की हैं, जिनको लोग कुछ भी नहीं समझते, जबकि बाइबल ये कहती है सब कुछ उनको ही समझना चाहिए, ठीक है जी। और हम खुलेआम बाइबल मुकद्दस की मुखालफत करते हैं और अपनी हर धर्मी और जिद पर कायम रहते हैं। सो लिहाजा यूहन्ना की इंजील पहले बाब की पहली आयत में जिसको लगास कहा गया, कलमा कहा गया,
جس کو کلام کہا گیا دراصل وہ کوئی اور نہیں، وہ بیٹا نہیں ہے، دراصل وہ یہوہ خود ہے جو جسم لے کر دنیا میں آیا، اور جو جسم ہے وہ خدا کا بیٹا ہے۔ جسم ہی زمین پر جو ہے وہ خدمت کرتا رہا، اور اس جسم کے اندر جو روح ہے وہ دبار یہوہ ہے، یعنی یہوہ خود ہے، ٹھیک ہے جی، یعنی اس کی جو روح ہے وہ یہوہ خود ہے۔ اور دنیا پر جو ہم دیکھتے ہیں جو قربانی مسیح نے زمین پر دی، وہ اس کے بیٹے یعنی اس کے بدن نے دی۔ بدن ہی مرا، بدن دفن ہوا، اور بدن مردوں میں سے جی اٹھا۔ ممرا نے جو مخصوص کیا ہے وہ بدن کو کیا ہے، ممرا کو کوئی مخصوص نہیں کر سکتا، نہ مقرر کر سکتا ہے، ممرا ہی اپنی بشریت کو مخصوص کرنے والا اور مقرر کرنے والا ہے۔ سو لہٰذا جب بھی یوحنا کے انجیل آپ پڑھتے ہیں تو اس کو پیچھے یہودیوں سے کمپیئر کیا کریں کہ اس نے کیا کہا ہے، پیچھے عہد عتیق سے کمپیئر کیا کریں کہ اس نے کیا کہا ہے، پیچھے کمپیئر کیا کریں کہ اس نے کیسے کہا ہے۔ سو لاسٹ میں ایک سوال چھوڑتا ہوں، بائبل مقدس میں عہد عتیق میں سے ایک کوئی حوالہ دے دے جہاں یہ لکھا ہو کہ بیٹے کو کلمہ کہا گیا ہے۔ اگر کوئی حوالہ پبلک کے پاس ہے تو وہ مجھے ضرور دیں، کیونکہ عہد عتیق سے نیا عہد جو ہے وہ لکھا جائے گا۔ عہد عتیق کو جو ہے فالو نئے عہد کے رسول کریں گے۔ سو رسولوں نے جب کلمہ کہا تو دراصل انہوں نے ویسے ہی کہا جیسے عہد عتیق نے کہا۔ سو لہٰذا اگر عہد عتیق کے اندر کہیں بیٹے کو کلمہ کہا گیا ہے تو مان لیتے ہیں جی عہد جدید نے بھی بیٹے کو ہی کلمہ کہا۔ جب عہد جدید کلمہ لفظ استعمال کرتا ہے تو یہ واضح ہے کہ جس کو عہد عتیق نے کلمہ کہا وہی عہد جدید کا کلمہ ہے، اور عہد عتیق میں کلمہ ڈائریکٹلی یہوہ کو کہا گیا ہے۔ تو خدا آپ سب کو برکت دے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ لوگ برکت پائیں۔ جیتے رہیں، شلوم۔